आ रहे हैं मैं सब वीडियो बना रहे चले काट लें जो मसीह त्यौहार होते हैं, ईद का मौका हो, चाहे जुम्मे की नमाज हो, दीगर ऐसे मौके जिसमें वहाँ पर मुस्लिम फैमिली सुबह वगैरह करती हैं, तो कुछ इनके यहाँ उस सेंटर का इंतखाब किया जाता है जहाँ एक बड़ी तादाद के अंदर लोग जमा होते हैं और अपनी इवेंट जो है उसका तो यहीं तक मसला नहीं बल्कि यूरोप में कोई भी पाकिस्तानी बेसहारा किसी भी लिहाज से और ख़ासकर वो लोग जिनकी वहाँ पर डेथ हो जाती है पूरे यूरोप से, ये बात सेक्रेटरी साहब आपके लिए भी और सदर साहब पूरी डिटेल से बात करेंगे, मैं बताइए कि इससे आगे बताना चाहता हूँ ये वो लोग हैं जो वहाँ पर उन लोगों की इस तरह खिदमत कर रहे होते हैं डेड बॉडीज जिनको को रिसीव करने वाला नहीं कर उनके जब अपनी रिश्तेदार पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में इलाकों में होते हैं उसको यहाँ तक पहुँचाने का सारा बंदोबस्त और यहाँ तक के उनकी नमाज जनाजा वहाँ की अदायगी और यहाँ तक ले जाने में और उनकी फैमिलीज की केयर करने में बड़ा किरदार होता है। तो हम आज लाहौर हुसैन साहब को यहाँ तक खुशामदीद कहते हैं और मैं जनाब बशीर उस्मानी साहब से गुजारिश करूँगा कि इस्लाम पाक से इसका आगाज़ करें, इस्लाम पाक पेश करें। अमरी साहब डिस्ट्रिक्ट अवैलबिलिटी के रानी तरीक के बैठ के हम को खुशामदीद कहते हैं। उसके हमरा सेक्रेटरी आदर साहब साहब तशरीफ फरमान को खुशामदीद कहते हैं और ख़ासकर गुलाम अली साहब के हवाले से हमारे हर दुख और खुशी गम में शिरकत हमेशा रहती है और हमें फील होता है तो हमारे जो है उन साथियों में शामिल है जो कई सालों से हमारे जेनरस कम्युनिटी के साथ शामिल हाल रहते हैं। सबसे पहले सेक्रेटरी जनाब मेरी साहब से गुजारिश करूँगा कि वो आपको खुशामदीद कहें और शायद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज वैसे तो नेशनल प्रेस क्लब में जो है वो हमारी कोशिश होती है कि जो भी हमारे ओवरसीज़ मेहमान, हमारे साथी, हमारे दोस्त, चाहे उनका ताल्लुक जर्नलिस्ट फ्रेटर्निटी से हो या फिर पॉलिटिकल फ्रेटर्निटी से हो या मुख्तलिफ शोबा है ज़िंदगी से, और वो ख़ास तौर पे ऐसे लोग जो कि जहाँ भी रह रहे हैं वो पाकिस्तान का नाम बुलंद कर रहे हैं और इंसानियत का जो परचम है उसको भी बुलंद किए हुए हैं, तो उनको जब वो हमारे शहर में आते हैं, मुल्क तो हम सबका ही है लेकिन ख़ास तौर पे जब इस्लामाबाद में आते हैं तो नेशनल प्रेस क्लब की कोशिश होती है कि उनको अपने पास मदऊ किया जाए, कुछ उनकी बातें सुनी जाएं, कुछ उनको अपनी सुनाई जाएं। तो बाज़ाब्ता तौर पर सबसे पहले तो मैं आबिद अब्बासी साहब की शुक्रगुज़ार हूँ, साबिक सदर फारूक मुझे कि उन्होंने हमें ये अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की और उन्होंने बाकायदा हमें आपका पूरा शेड्यूल बताया कि आप तशरीफ़ ला रहे हैं। तो फिर सदर नेशनल प्रेस क्लब हज़रत जदोई साहब ने और हमने इनसे गुजारिश की कि जब वो आ रहे हैं तो आप उनको ज़रूर नेशनल प्रेस क्लब में बुलाएं ताकि हम उनसे मिल भी सकें और उनके सामने जो है वो अपने कुछ उनके वहाँ के जो तजुर्बात हैं वो भी सुन सकें। तो साहबजादा राजा बाबर हुसैन साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं। आप सदर हैं मिनहाजुल कुरान वेलफेयर यूरोप और फ्रांस के, और इसके साथ साथ हमारे मोअज़्ज़ज़ मेहमान काजी शफीक साहब और गुलाम अली साहब और उनके साथ आने वाले तमाम साथियों को भी वेलकम कहूँगी मैं नेशनल प्रेस क्लब की तरफ से, उसकी बॉडी की तरफ से, गवर्निंग बॉडी की तरफ से और तमाम जो नेशनल प्रेस क्लब के मेंबर्स हैं उनकी जानिब से। और ज़्यादा लंबी बात नहीं करूँगी, सारे दोस्तों ने थोड़ी थोड़ी बात करनी है, लेकिन इतना ज़रूर कहना चाहूँगी कि 2 साल पहले जब मैं फ़्रांस गई थी तो वहाँ पर जब मैंने ना सिर्फ ये कि जर्नलिस्ट कम्युनिटी के साथ मुलाकात हुई, वहाँ पे मौजूद पॉलिटिकल जो हमारी लीडरशिप है उनके साथ मुलाकात हुई और हाशमी साहब ने वहाँ पर बहुत एक ग्रैंड हमारे लिए जो है वो इवेंट रखा जिसमें उन्होंने तमाम मकसद ये था कि वहाँ पे मौजूद तमाम लोगों से मुलाकात भी हो जाए और तमाम लोगों से जो है वो उनका कुछ दुख दर्द भी बांट लिया जाए और कुछ खुशियाँ भी सेलिब्रेट कर लिया जाए, अच्छी बुरी सारी बातें शेयर हो जाए। तो उन्होंने वहाँ पर बाकायदा नाम लेकर ये कहा कि मिनहाजुल कुरान जो है वो वहाँ पर बहुत काम कर रही है और ये जो काम है, क्योंकि हम यहाँ पर बैठे होते हैं तो हम कहते हैं अच्छा ये कौन सा बड़ा काम है कि किसी कब्र का इंतज़ाम कर दिया, किसी की जो है वो कफन दफन का इंतज़ाम कर दिया, किसी की मैयत जो है वो रवाना कर दी, वो यहाँ पहुँचा दी। एक आम शख्स जो वहाँ पे मजदूरी करने के लिए जाता है उसकी तो इतनी हैसियत ही नहीं होती, वहाँ पे जितने खर्चे हैं वहाँ पे तो सिर्फ थोड़ी देर के लिए सद खाने में मैयत रखनी पड़ जाए तो वो मुसीबत पड़ जाती है लोगों को।
تو یہ جو آپ کام کر رہے ہیں نا، یہ نہ صرف ایک انسانیت کی خدمت ہے، دین کی خدمت ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ آپ کی جو کمیونٹی وہاں پر پاکستانی پوری موجود ہے، مسلم کمیونٹی وہاں پر موجود ہے، اور اس کی بھی بہت بڑی خدمت ہے، اور ہم آپ کو اس کے لیے نہ صرف ایک خراج تحسین پیش کرتے ہیں، بلکہ نیشنل پریس کلب کی پلیٹ فارم سے آپ اس کی ترویج بھی کیجیے. ہم آپ سے یہ بھی کہیں گے کہ جو جرنلسٹ کمیونٹی ہے ان کے ساتھ اس طرح کی، کیونکہ یہ اپنے آپ ایکسپیرینسز شیئر کریں گے تو دوسرے لوگوں کو بھی اندازہ ہوگا کہ وہ بھی اس طرح کے اقدامات جو ہے وہ کر سکتے ہیں، اور وہ ان اقدامات کے ذریعے جو ہے وہ ایک خدمت کا سفر ہے جس کو جاری رہنا چاہیے، اور میرا خیال ہے وہ آگے بڑھے گا. ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہوں گی، اور نیشنل پریس کلب کا پلیٹ فارم آپ کے لیے حاضر ہے. آپ جب بھی یہاں پر آئیں، تشریف لائیں. آپ کے لوگوں کے ساتھ تو آپ کی ٹیم کے ساتھ تو ہماری ملاقات رہتی ہے، یہ ہماری نیشنل پریس کلب کی ٹیم کا حصہ ہے، لیکن آپ کی آمد پہ نہ صرف یہ کہ خوش آمدید، بلکہ ایک بار پھر جو ہے وہ آپ سے یہ کہوں گی کہ جب آئیں نیشنل پریس کلب ضرور آیا کریں. تلاش کرنا پڑے گا. وہ شفٹنگ جی ہاں، ہماری جو مینٹیننس چل رہی ہے نیشنل پریس کلب کی، یہی کار جی اویلیبل ہے جہاں پہ ہم یہ بیٹھ سکتے ہیں. میں غلام علی صاحب سے جو ہمارے دوست بھی ہیں اور پیٹ عوامی تحریک راولپنڈی کے پریزیڈنٹ ہیں، وہ بھی اپنے خیالات کر رہا ہے. السلام علیکم. محترم افضل مسیح صاحب، محترم حضرت زبیر صاحب، میڈم میئر صاحبہ، خالد شفیق صاحب، صدر شمالی پنجاب کریم خالد صاحب، صدر سیکرٹری راولپنڈی، تو آج کی اس تقریب کے مہمان خصوصی محترم راجہ بابر صاحب، صدر ناجوکان ویلفیئر فاؤنڈیشن فرانس. میں آپ کو اپنی جانب سے پاکستان عوامی تحریک اور اسلام آباد کی جانب سے دل کے اتھاگ رہنے سے ویلکم کرتا ہوں اور شکریہ ادا کرتا ہوں جناب عابد بھائی صاحب کا، اور پریس کلب کی جو انتظامیہ، صدر محترم، سیکرٹری صاحبہ، جتنے بھی نیازی صاحب، علمدار صاحب، جتنے بھی یہاں پریس کلب کے ممبران اور ساتھی حضرات تشریف فرما، سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے ڈاکٹر بابر حسین جو کہ صدر ہیں ان کے اعزاز میں ایک عظیم شان تقریب کا انعقاد کیا. میں سمجھتا ہوں یہ ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے، ہم بھی اس تقریب میں شامل ہوئے. بھائی صاحب دیکھ کر پہنچ جاتا ہے. جس طرح آپ نے فرمایا کہ مناج ویلفیئر فاؤنڈیشن تحریک مناجوکان ویلفیئر کا جو کام کر رہی ہے، واقعی وہ ایک قابل تقدیر ہے، قابل تحسین ہے ہم لوگوں کے لیے. کہ وہاں پہ ضرور مالک صاحب میڈم بات کر رہے تھے کہ بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ایک چھوٹا سا واقعہ یاد آ گیا کم ہے، لیکن ایک ہمارے عزیز ہے، ان کی سوچی وہاں پہ ڈیتھ ہوگی، تو یہاں ان کی فیملی یہاں تھی. ان پہ ایک ہفتہ گزر گیا، ان کی ڈیڈ باڈی کا رینج نہیں ہو سکتا ہے. میرے کزن ہے، خالد اور بھائی ان کے بنوئی تھے، انہوں نے مجھے کال کی، حالانکہ وہ مناجوکان کو تسلیم نہیں کرتے. تو مجھے کہا یہ مسئلہ ہمارے لیے اگر یہ آپ کر سکتے ہو آپ کے سامنے ہوتا. میں نے آدھے گھنٹے کے اندر ان کا نمبر یہ سارا کچھ ان کو دیا یو کے میں. آدھے گھنٹے میں انہوں نے میت اپنے ہینڈ اوور کر کے سارا گھر والوں کا آپ ریلیکس ہو جائے. پھر انہوں نے سارا ارینج کر کے میت پاکستان پہنچائی، 7 بندہ بھی چھوڑنے آیا، کفن وہ جنازہ پڑھوا کے پھر واپس گئے. وہ آج تک اب وہ لوگ سارے ہمارے جو عمان کے واقعے میں صدر کام پاکستان میں پوری دنیا میں جہاں بھی کوئی آتا ہے کوئی زلزلہ سیلاب، اس میں بلکہ فلسطین میں بھی مناج ویلفیئر فاؤنڈیشن بڑے پیمانے پر کام کر رہی ہے. میں ایک بار پھر آپ کا عابد بھائی صاحب کا، حضرت زبیر صاحب کا، میڈم میئر صاحب کا، تمام جناب جتنے ساتھی بھائی ہیں سب کو شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے ہمیں غلام علی صاحب اور میں نیازی صاحب کا بھی بہت مشکور ہوں، چشتی صاحب آپ کا بھی، اور آر یو جے کی جانب سے میں عثمانی صاحب سے گزارش کروں گا، ہمارے سینئر وائس پریزیڈنٹ اسلام آباد وہ سارے میں آپ کے حوالے سے ہماری ملاقات تو شاید پہلی دفعہ ہو رہی ہے، لیکن آج کل میڈیا کا دور ہے اور دوست بھی وہاں سے آتے رہتے ہیں. آپ کا تھوڑا نام خدمت خلق کے حوالے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو باقی چیزیں ساری ایک طرف رہ جاتی ہیں، جو خدمت انسانیت ہے اور خدمت خلق کے کام ہیں، یہ سب چیز پہ حاوی ہوتے ہیں. میں اکثر کہتا رہتا ہوں کہ ہمیں سینکڑوں ہم تقاریر سنتے ہیں، درس قرآن سنتے ہیں، لیکن ہمیں وہ چیز یاد رہتی ہے کہ کسی نے مشکل وقت میں آپ کا ساتھ دیا. تو میں اس پہ ضرور کرتا ہوں، آپ خدمات کو ہم بڑی تفصیل سے ہمیں سنا بھی ہے.
اور پڑھا بھی آپ کے حوالے سے، اور میں بطور خاص عبدالبر صاحب کا مشکور ہوں کہ انہوں نے اس کا اہتمام کیا نیشنل پریس کلب کے سلسلے میں، کہا کہ یہاں نیشنل پریس کلب میں ہمیشہ ہم اوورسیز کا ویلکم کرتے ہیں، ان کو یہاں جو بھی کسی بھی مکتبہ فکر سے تعلق ہے، وہ ساتھی ہے، سول سوسائٹی ہے، تو ہم ان کو بلا تخصیص یہاں خوش آمدید کہتے ہیں، ماضی میں بھی اور آئندہ بھی. اور ہمارے صاحب لیڈ کر رہے ہیں نیشنل ان کی بھی صحبت ہے کہ پریس کلب میں یہ جو انوویشن ہو رہی ہے اور اس پہ اس وقت میں ان کو بھی ویلکم کرتا ہوں کہ بہت عرصے کے بعد کوئی میں عام احباب کا شکریہ. اور میں چاہوں گا کہ قاضی شفیق صاحب ہمارے شمالی پنجاب کے پریزیڈنٹ ہیں، میں ان سے گزارش کروں گا، ہمارے پاس مہمان ہیں اور بات اس لحاظ سے کہ جو ایکٹیویٹی ہمیشہ وہ پاکستان کے اور خاص طور پنجاب کے مختلف دور دراز علاقوں کے لیے کرتے ہیں، ان کی کوشش رہتی ہے کہ لوگوں کو ذرا سا کسی پلیٹ فارم پر جو ان کا مسائل ہے اس کو حل کرنے میں ان کی مدد کی جا سکے. میں قاضی شفیق صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ خیالات کا بات کریں. بھائی صاحب آپ کو بھی اور صاحب پریزیڈنٹ اور سیکرٹری میئر اور جتنے دوست بیٹھے ہیں یہاں پر سوال فیصلہ کی کہ آپ نے محترم راجہ بابر صاحب کے اعزاز کے اندر اس تقریب کا انعقاد کیا. ایکچولی یہ تقریب جو ہے یہ ایک اپریسیشن ہے ان کی جو خدمات ہیں، جو سروسز ہیں پاکستان کے لیے اور پاکستانیوں کے لیے، اس کے لیے ایک اپریسیشن ہے جو آپ نے اسپیشلی تقریب کی شکل کے اندر رکھی ہے. یہ یقیناً ان کے لیے بھی بڑی خوشی کا مقام ہے اور باعث فخر بھی ہے، اور آپ سب دوستوں کا شکریہ ہے. ڈاکٹر قادری صاحب نے جب معراج القرآن کی بنیاد رکھی تھی، وہ بنیاد صرف پاکستان کے اندر لوکل تنظیم کی طور پر نہیں رکھی تھی بلکہ گلوبل تنظیم کی طور پر رکھی تھی. اور پاکستان عوامی تحریک اور معراج القرآن دونوں الگ الگ رکھا تھا، کیونکہ پاکستان عوامی تحریک ایک پولیٹیکل فورم تھا. پولیٹیکل فورم کا پرابلم یہ ہوتا ہے کہ وہاں پر آپ کو بہت سارے اختلافات بھی ہوتے ہیں. وہ ممکن ہے کہ پولیٹیکل ان کے جو ویوز ہیں ان کے ساتھ کسی بندے کا اختلاف ہوگا تو ان کو ایکسیپٹ نہیں کرے گا. لیکن معراج القرآن کے جو ایک ویلفیئر آرگنائزیشن کے طور پہ اور ایک ادارے کے طور پہ پوری دنیا کے اندر گلوبل ادارہ بنایا، یہ ان کا مین پرسپیکٹو تھا، جس کی شکل کے اندر اس وقت معراج القرآن آپ کو گلوبل سطح کے اوپر نظر آتا ہے. اور اللہ کا شکر ہے کہ اس وقت پوری دنیا کے اندر انکلوڈنگ یورپ، امریکہ اور اس وقت بھی ڈاکٹر صاحب ایشیائی جو ممالک ہیں ان کے دورے کے اوپر ہے، ایک بہت بڑا ادارہ بنا دیا ہے سرسے کے اندر. میں جب 2013-14 تک میڈیا کے اندر ٹاک شوز میں جاتا تھا، شاہ صاحب گواہ سما میں مجھے بہت زیادہ جانے کا اتفاق ہوا اور باقی چینلز کے اوپر بھی. تو میڈیا کے دوست اکثر یہ بات پوچھتے تھے کہ یار ان کو اختلاف ہوتا تھا ڈاکٹر صاحب کی پولیٹیکل تھیوری کے ساتھ کہ ہمیں یہ اختلاف ہے یہ اختلاف ہے. مسئلہ صرف یہ ہوتا ہے کہ ان وقت یہ کہ اس وقت یہ بات کرتا تھا، اب یہ کر رہا ہوں، کیونکہ جو گلوبل ایک پکچر ہے ڈاکٹر صاحب کی شخصیت کی وہ پبلک کے سامنے اس طریقے سے نہیں ہے. انفارچونیٹلی اب ظاہر ہے وقتاً فوقتاً یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں. جو لوگ انٹرنیشنل وزٹس کرتے ہیں، ہمارے سینٹرز کا وزٹ کرتے ہیں، ہمارے لوگوں کو وہاں جا کے ملتے ہیں، تو ان کے سامنے یہ چیزیں آتی ہیں کہ معراج القرآن کی جو بنیاد رکھی گئی تھی وہ مسلک سے ہٹ کے رکھی گئی تھی. تو مسلک کی پرابلم نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب نے پاکستان کے ذریعے جو دوست جانتے ہیں ان کو یہ بات پتہ ہے کہ مسالے کو قریب لایا، دور نہیں کیا. مطلب محبت کا جو ہے وہ انہوں نے دعوت دی ہے، محبت اور امن کی دعوت دی ہے، اور یہی پیغام وہ لے کر یہاں سے نکلے ہیں پوری دنیا کے اندر، اور پھر پوری دنیا کو ایک چینل کے اوپر جمع کیا، ایک گلوبل سینٹر بنایا. اور اس وقت اللہ کا شکر ہے کہ فرانس، ہماری فرانس کے اندر اور یورپ کے اندر بہت اسٹرانگ تنظیمیں ہیں. راجہ بابر صاحب فرانس کی جس تنظیم کرتے ہیں وہ بہت بڑی ہماری آرگنائزیشن ہے، اور وہاں پر ایک بہت بڑا اسٹرکچر ہے ہمارا. تو صرف یہ نہیں کہ ہماری حکومت بھی خدمات ہے، ویلفیئر کے اندر بھی کام کر رہے ہیں، جیسے بعض پاکستانیوں کے لیے کام کر رہے ہیں، پاکستان کے لیے کام کر رہے ہیں. اس ہر طرح کی تقاریب وہاں پر منعقد کرتے ہیں، اور ایون کہ یہاں پر جو لوگ جاتے ہیں ان کو اسپیشل پروٹوکول دیتے ہیں، ان کو عزت دیتے ہیں، ان کو رسپیکٹ دیتے ہیں، ان کے ساتھ مل کے ان کا اگر کوئی مسائل معاملات ہوتے ہیں تو سالو کرتے ہیں. یہ ڈاکٹر قادری کا ایک بہت بڑا احسان ہے امت مسلمہ پر اور پاکستان کے اوپر. تو ایک گلوبل ادارہ دیا ہے پوری دنیا کو جہاں پر وہ جس کے ساتھ منسلک ہو کے وہ اپنی خدمات جو ہے وہ پیش کر رہے ہیں. تو اللہ کا شکر ہے کہ اس وقت معراج القرآن کا نیٹ ورک پوری یورپ کے اندر بھی ہے، اور اس وقت ڈاکٹر صاحب کے جو وزٹس ہوئے ہیں اسپیشلی آسٹریلیا کے اندر ہوئے ہیں، ملائیشیا کے اندر وزٹ ہے، ہانگ کانگ میں ابھی جاپان کا وزٹ ہونا ہے اور کوریا کا وزٹ ہونا ہے. یہ سب ایشیائی ممالک کے وزٹ اس وقت ڈاکٹر صاحب وہاں پر اپنی جو بیٹے ہیں ان کے ڈاکٹر حسن صاحب، ڈاکٹر حسین صاحب ان کے ساتھ وہاں پر موجود ہیں، اور بہت بڑی بڑی کانفرنسز کر رہے ہیں. آپ لوگ سوشل میڈیا پہ شاید اکثر چیزیں نظر سے گزرتی ہوں گی، ممکن ہے کوئی بندہ غور کرتا ہے یا نہیں، لیکن اس کو دیکھیے گا کہ ہزاروں کی تعداد کے اندر پاکستانی کمیونٹی اور باقی کمیونٹیز جو ہے دنیا کے ممالک کی وہاں پر ان کانفرنسز کے اندر آ رہی ہیں.
تو یہ محبت کا، امن کا، پیار کا پیغام ہے جو پوری دنیا کے اندر لے کر چلیں. اور یہی پیغام جو ہے اللہ کا شکر ہے کہ پاکستانی بیرون ممالک کے اندر ہمارے اس پیغام کے اوپر لبیک کہتے ہیں. راجہ بابر صاحب ہمارے پرانے تحریکی دوست ہیں اور وہاں پر ماشاء اللہ انہوں نے جب تحریک کا پرچم اٹھایا تو یہ بھی کچھ تحریک کہ ایک صرف شرط اس کو نہیں کیا کہ جو بندہ ہماری تحریک کے ساتھ منسلک ہوگا ہم صرف اس کو سرو کریں گے. نہیں، یہ سروس جو کی خدمات کی سب کے لیے رکھی. تمام مسائل، تمام لوگ کا جو بھی پرابلم ہوتا ہے جو اس کے اندر سولو کرتے ہیں. اور وہاں سے ہمارے دوست تحریک چاہتے رہتے ہیں پاکستان کے اوپر. اللہ کا شکر ہے کہ ہمیں سن کے فخر ہوتا ہے کہ ہمارا تعلق اس تحریک کے ساتھ ہے جو تحریک ایک گلوبل ویژن رکھتی ہے اور گلوبل لیول کے اوپر جو اپنی خدمات کے لیے. اور ڈاکٹر طاہر القادری انشاءاللہ تعالیٰ آنے والی نسلیں ان کو اسٹڈی کیا کریں گے. جو ہم نے اپنی زندگی کے اندر پرفارم کیا، جو خدمات دی، اس کو انشاءاللہ خدمات سے کوئی بھی انکار نہیں کر سکے گا. سو اگین بارے دیگر آپ تمام دوستوں کا شکریہ کہ آپ نے ریگارڈ کیا، آپ نے اپریشیٹ کیا اور آپ نے اپنا ٹائم نکالا یہاں پر جمع ہوئے. بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ قاضی صاحب آپ کا. ہم یہاں پر اپنے تمام دوستوں کا، معزز مہمانوں کا، خاص کر عرفان زاہد صاحب تشریف لائے، زہید مغل صاحب تشریف فرما ہیں، قادری صاحب ہیں، سلمان بٹی صاحب، چوئی صاحب، مصطفیٰ صاحب آپ کا، اور جابر صاحب اور ثاقب رٹور صاحب، کیانی صاحب، شکیل صاحب، آپ تمام دوستوں کا انتہائی ممنون ہے. میں جناب صدر نیشنل پریس کلب حضرت جوہری صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. کیونکہ بنیادی طور پر نیشنل پریس کلب ہمیشہ اس روایت کو برقرار رکھتا ہے جس طرح سیکریٹری صاحبہ نے قبل اس بات کی طرف آپ کی توجہ دلائی کہ نیشنل پریس کلب وہ فیس ہے اس پوری کمیونٹی کا، پاکستان کے اندر بسنے والے لوگوں کا، جو بلا تخصیص تمام تر لوگوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہے، ان کو اپریشیٹ کرتا ہے، جو مختلف مخاطب لے کر یہ مختلف شعبۂ زندگی میں رہتے ہوئے اپنی خدمات پاکستان کے لیے، انسانیت کے لیے، اس لوگوں کے لیے خدمات سر انجام دے رہے ہیں. میں جناب صدر نیشنل پریس کلب صاحب سے گزارش کروں گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. ویسے آج کا دن تو راجہ صاحب کے آج سننے کا دن ہے. میں چند ایک گزارشات ضرور پیش کرنا چاہوں گا اوورسیز پاکستانی کے حوالے سے. یہاں ذکر ہو رہا ہے میت کے حوالے سے. صرف میرے خیال میں جو اس وقت اوورسیز پاکستانیوں کا کردار ہے وہ پاکستان کے اندر موجود جتنے بھی ہمارے دوست ہیں جو پاکستان کی فلاح و بہبود کے لیے، اس کے استحکام کے لیے کام کرے، اس سے بھی کہیں زیادہ ہمیں نظر آتا ہے. لیکن اس وقت اوورسیز پاکستانی نہ صرف اوورسیز میں رہنے والے پاکستانیوں کی خدمت کر رہے ہیں بلکہ پاکستان کے اندر رہنے والوں کو بھی دیوالیہ ہونے سے بچا رہے ہیں. اس وقت 1 کروڑ کے قریب پاکستانی پوری دنیا کے ممالک میں رہ رہے ہیں، جس میں نصف کی تعداد تقریباً 50 لاکھ کے قریب جو لوگ ہیں وہ مشرق وسطیٰ میں رہتے ہیں اور دیگر مختلف ممالک میں رہائش پذیر ہیں. فرانس کے اندر 3 لاکھ کے قریب پاکستانی رہتے ہیں. اب یہ دیکھیں کہ پورے پاکستان کے اندر ہماری جو ایکسپورٹ ہے وہ 30 بلین تک ابھی تک نہیں پہنچ سکی. لیکن یہی بات ہے کہ جب ہم دیوالیہ ہونے کے قریب جاتے ہیں تو یہی اوورسیز پاکستانی ہوتے ہیں جو ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچاتے ہیں. 30 بلین سے زیادہ کے زر مبادلہ بھیج کر پاکستان کو ہمیشہ دیوالیہ ہونے سے بچاتے ہیں. اگر آج اوورسیز پاکستانی 30 بلین سے زیادہ کا جو زر مبادلہ پاکستان میں بھیجتے ہیں وہ بند کر دیں تو یقینی طور پر ملک دیوالیہ ہو سکتے ہیں. اس لیے ہمیں چاہیے اوورسیز کے جو پاکستانی کے جو مسائل ہیں یہ میت بھیجنا تو ایک تکلیف کی چیز ہے، ہمیں اس سے آگے تک جانا چاہیے، ان کو غور کاٹ بھی ملنا چاہیے. اس کے ساتھ ان کے جو دیگر ایشوز ہیں، پاسپورٹ کا ایشو ہمیشہ سے ہم نے دیکھا ہے وہ لگا رہتا ہے. ایون کہ جو ہمارے غیر ملکی سفارت خانے بنے ہوئے ہیں انہیں کبھی اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ مل کر کام نہیں کیا. اگر مل کر کام کیا جاتا تو آج ہماری ایکسپورٹ بھی دنیا میں دیگر ممالک کی طرف بڑھ چکی ہوتی. اس لیے ہم یہ ڈیمانڈ کریں گے اوورسیز پاکستانی کے ساتھ مل کر جتنے بھی ہمارے سفارت خانے ہیں وہاں پر کام کیا جائے. ان کے لیے باقاعدہ 1-2 بندے ایسے ہونے چاہیے جو نمائندگی ہونی چاہیے ہر سفارت خانے میں اوورسیز پاکستانیوں کی. اور اس کے ساتھ ساتھ اوورسیز پاکستانیوں کے جو دیگر ایشوز ہیں، خصوصاً وہاں سے جو رقم کی ترسیل ہے اور دیگر ایشوز ہیں وہ بھی ان کے ساتھ مشاورت کے ساتھ حل کیے جائیں تاکہ یہ اپنے مسائل حل کر سکیں. ہم نے دیکھا ہے کہ دنیا بھر کے اندر کوئی 29,000 کے قریب پاکستانی قید بھی ہیں، لیکن جب وہ قید ہو جاتے ہیں، جب ان کے ایشوز شروع ہو جاتے ہیں تو وہ بے جان مددگار ہوتے ہیں.
इसीलिए जो वहाँ की तंजीमें हैं जैसे मिनाजुल कुरान है, दीगर तंजीमें, वो अपने तौर पर तो काम करती हैं। अब हुक्मरानों को चाहिए कि उनकी तरह काम करें, ये उनका काम था हालांकि जो काम आवाम कर रही हैं, तो पाकिस्तानी को ज़्यादा से ज़्यादा इंटरटेन किया जाए ताकि जो वो 30 अरब से ज़्यादा के ज़र मुबादला भेजते हैं तो वो 50 अरब से भी ज़्यादा भेज सकें और मुल्क जो है तरक्की की तरफ गामज़न हो सके, खुशहाली की तरफ गामज़न हो सके। जी बहुत शुक्रिया। आज जैसे मैंने पहले फरमाया कि आज तो राजा साहब की सुनने की बारी है। आज हम राजा साहब से सुनेंगे वहाँ के इशूज़ और इस वक्त जो जनाब सलीम साबरी साहब को जहाँ नेशनल प्रेस क्लब आमद पर खुश आमदीद कहते हैं। वेलकम साबरी साहब, प्लीज। इसके साथ ओवरसीज पाकिस्तानी के हवाले से नेशनल प्रेस क्लब अपना किरदार अदा करने के लिए भरपूर तरीके से तैयार है। अगर हम चाहेंगे कि यहाँ ओवरसीज अगर वो डेस्क कायम करना चाहे वो कायम करें, यहाँ पर इस प्रेस क्लब में अपने इशूज़ के हवाले से कुछ सेमिनार्स करना चाहें, कोई इस हवाले से कोई प्रोटेस्ट भी करें, ये तो पाकिस्तान नेशनल प्रेस क्लब उनके साथ खड़ा होगा, क्योंकि ये वो पाकिस्तानी हैं जो रात दिन अपनी जवानी तक कुर्बान कर देते हैं। और आपने देखा कि मशरक़ वस्ती के अंदर तो वहाँ तो हालात ये होते हैं कि जवानी में बंदा जाता है और जब बुढ़ापे में आते हैं तो वहाँ की हुकूमतें उनको नेशनलिटी तक नहीं देती और वापस आकर बूढ़ा होकर यहाँ पर बड़ी कसम खुशी हालात में रहता है। उनके लिए हाउसिंग सोसाइटीज़ में कोटा होना चाहिए, उनके लिए हेल्थ के इशूज़ के हवाले से भी जो है ना कार्ड होने चाहिए हेल्थ इंश्योरेंस के हवाले से। तो ये सारे इशूज़ हैं जो कि उनकी जॉब सिक्योरिटी जो हेल्थ सिक्योरिटी भी होनी चाहिए, उनके पैसों की भी सिक्योरिटी भी होनी चाहिए। इसके साथ साथ हम देखते हैं उनके जो इधर असासा जहाज होते हैं, ये अक्सर हमें कैसे देखने में आए हैं कि जो ही ओवरसीज पाकिस्तानी बैठ जाते हैं पीछे उनके जायदादों पर कब्जे हो जाते हैं। इसलिए हुकूमतों को भी चाहिए कि ओवरसीज पाकिस्तानी के इशूज़ को हल करने के लिए अपना भरपूर किरदार अदा करें ताकि वो वहाँ जाकर मुल्क की फलाह बहबूद के लिए, मुल्क की खुशहाली के लिए बिला खौफ व खतर काम कर सकें। बहुत शुक्रिया। तो आपको इधर कहते हैं कि आपने नेशनल प्रेस क्लब में तशरीफ लाए और जिस तरह से आपने अपने हिंदुस्तान की दस्तक के हवाले से आपने बताया पूरी दुनिया में पाकिस्तान में इसमें कोई शक नहीं हम जानते हैं कि नाम जो है वो किस तरह से काम कर रहा है। और आपने बात की मीडिया के हवाले से, मैं तो नहीं कहूँगे आपके जर्नल की कवरेज के हवाले से जिस तरह मीडिया के साथ रवैया मिनाजुल कुरान का रहा है ना, तो आज तक किसी और जमात का नहीं रहा, किसी सियासी जमात का भी और किसी मजहबी जमात का भी। इसलिए आप लोग मोहब्बत करते हैं तो मीडिया भी आपसे मोहब्बत करता है। तो ये चीज़ें आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। एजुकेशन के हवाले से भी आपका जो है आपकी यूनिवर्सिटीज़ हैं वो काम कर रही हैं। साफ ज़ाहिर है कि पाकिस्तान में या बैरून मुल्क जो भी हमारे मुसलमान भाई या दीगर जो हमारे लोग हैं उनकी खिदमत कर रहे हैं, हम सबको अप्रिशिएट करते हैं। और मुख्तलिफ NGOs जो हैं वो काम कर रही हैं, लेकिन जो बेहतर काम करती हैं तो उन्हें हमेशा अप्रिशिएट किया जाता है, अच्छे काम को सब सराहते हैं। तो आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोग तशरीफ़ लाए और हम आपको नेशनल प्रेस क्लब आमद पर खुश आमदीद कहते हैं। थैंक यू। हमारा नेशनल प्रेस क्लब साथी सरगर्मियों का मतलब रहता है और साथ साथ अपने निगरान की रिटायरमेंट भी बड़ा ख्याल रखते हैं। और आज चूँकि हमारा यहाँ कुछ स्पोर्ट्स शो भी है और स्पोर्ट्स शो में इसमें करम बोर्ड के एक मुकाबले चल रहे हैं जो मेम्बरान है और हमारा टूर्नामेंट बाकायदा टूर्नामेंट है। इसमें क्रिकेट का टूर्नामेंट भी होता है, बैडमिंटन का भी रहता है। इसमें क्रिकेट के खासकर जो बैडमिंटन के टूर्नामेंट में खिलाड़ी हमारे प्रोग्राम में मेहमान जो उनकी दिक्कत रहती है। उसके बाद आपने एक मैच का वहाँ पर इफ्तार भी करना है, साथ ही हमारा स्पोर्ट्स में मैं साबिर साहब से गुजारिश करूँगा। उसके बाद राजा बाबर साहब दीगर जो मेहमान हैं वो उसमें रहीम। आज बहुत ज़माने के बाद नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद में आना हुआ, जहाँ महफिल के सिलसिले में काफ़ी साल पहले आना हुआ था। बहुत खुशी हुई। राजा बाबर साहब ने बहुत कम वक्त में जिस तरह इजमाली खाका पेश किया है मिनाजुल कुरान, जो कमोबेश हर ज़िंदगी के हर शोबे में अपना कंट्रीब्यूट कर रही है, बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, बच्चियों के लिए, बुज़ुर्गों के लिए, अमीरों के लिए, गरीबों के लिए, हर एतबार से जो उनका कंट्रीब्यूशन है और बहुत कम वक्त में उसका बहुत अच्छा खाका
बाबर भाई ने खींचा है। अल्लाह करीम इन्हें मज़ीद हिम्मत ताकत तवानाई अता फरमाए कि इसी तरह से काम करते रहें, मिराज कुरान के लिए करते रहें। और ये तो यूरोप का तज़किरा भी इतने वक्त में ज़ाहिरी बात है नहीं जिक्र हो सकता, पूरी दुनिया में हमने देखा है मिराज कुरान का सेटअप है। यहाँ लोग बस एक बात मैं ज़रूर करना चाहता हूँ, मैं अक्सर कहता हूँ, एक शख्सियत की मौलाना शाह अहमद नूरानी सिद्दीकी रहमतुल्लाह तआला अलैह, वो और उसके बाद जो किरदार क़िबला शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिर कादरी साहब ने इस दौर में अदा किया है, इसकी कोई मिसाल नहीं है। जो शख्स बात करता है पाकिस्तान में और पाकिस्तान से कभी बाहर गया ही नहीं है, उसे ये अंदाज़ा ही नहीं है कि शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिर कादरी साहब का पूरी दुनिया में ज़िंदगी के हर शोबे में हर उम्र के शख्स के लिए क्या कंट्रीब्यूशन है, इल्मी और फ़िक्री एतबार से किस किस तरह के कम्युनिटी सेंटर बना दिए गए जो असल खानकाह का तस्वुर पेश करते हैं, उस तरह के कम्युनिटी सेंटर मसाजिद बनाई गई हैं। ये बहुत बड़ा किरदार है। बाबर भाई को भी अल्लाह ताला हिम्मत ताकत सेहत अता फरमाए। ये मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, दोस्तों के दोस्त हैं, बहादुर शेर आदमी है। अल्लाह ताला इसको भी मुकम्मल सेहत अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम बारिक अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद सलातन तुनज्जीना बिहा मिन जमील अहवाल वल आफात व तक़दीरना बिहा जमील हाजात व तुताहिरुना बिहा मिन जमील सय्यात व तरफ़उना बिहा बअद ममात इन्नका समीउन क़रीब मुजीबुद दावात व इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। या रब्बल आलमीन, ये मुबश्शिरुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिर कादरी साहब को सेहत वाली लंबी उम्र अता फरमा, उनका साया हम सब के सरों पर कायम व दायम फरमा। आजकल वो एक मलेशिया और फिर जापान का नज़ीर ज़िंदगी रात चौबीस तरक्की अता फरमा। मौला करीम नेशनल प्रेस क्लब के हमारे तमाम साथियों को